جنرل قمر جاوید باجوہ کو چیف آف آرمی سٹاف مقرر کر دیا گیا ہے پاک فوج کے نئے سپہ سالار کا اعلان ہو گیا ہے اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جنرل زبیر حیات کو جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا چیئرمین مقرر جنرل قمر جاوید باجوہ کو چیف آف آرمی سٹاف مقرر کر دیا گیا ہے پاک فوج کے نئے سپہ سالار کا اعلان ہو گیا ہے اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جنرل زبیر حیات کو جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا چیئرمین مقرر جنرل قمر جاوید باجوہ کو چیف آف آرمی سٹاف مقرر کر دیا گیا ہے جنرل قمر جاوید باجوہ کو چیف آف آرمی سٹاف مقرر کر دیا گیا ہے